अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब की बेटी, जिसको कम से कम हम बिल्कुल भी नाजायज़ नहीं कहेंगे क्योंकि इमरान खान साहब उसको मान रहे हैं। मीडिया, सोशल मीडिया जिस तरह भी उसके बारे में बात करे, लेकिन क्योंकि वो इमरान खान साहब की बेटी है तो बड़ी एहतियात से बात करते हुए आज का वीडियो करेंगे। एक वीडियो दिखाएंगे आपको जो कि बहुत अहम है, जिसमें आपको डेफिनेट बात करने वालों को आप सुन सकते हैं कि वो क्या कह रहे हैं, इमरान खान का क्या मंसूबा था इस बेटी के पैदाइश से पहले, और फिर क्या हुआ जिसकी वजह से इमरान खान साहब पीछे हटे। लेकिन पहले आपको ये बताते चलें कि इमरान खान की जो बेटी हैं, इनका स्कैंडल तो बहुत पुराना है। इमरान खान बेटी को तस्लीम कर चुके हैं। बेटी जमाइमा के पास अपने सौतेलो भाइयों के साथ ज़िंदगी गुजार रही है। आपने बहुत सारी तस्वीरें देखी होंगी जिनमें दोनों भाई और साथ में सौतेली बहन, और फिर बहन अपने भाइयों के साथ, अपनी सौतेली माँ के साथ। ये तस्वीरें तो आपने बहुत देखी होंगी, लेकिन पता नहीं क्यों एक दफ़ा फिर इस्लामाबाद की अदालतों में ये केस लग चुका है। आप लोग आने वाले वक्त में देखेंगे कि इमरान खान साहब इसको मान चुके हैं, कुछ डॉक्यूमेंट भी हैं ये, बल्कि आपको हम दिखा भी रहे हैं साथ साथ कि इस पर इमरान खान साहब लिख कर दे चुके हैं कि वो उनकी बेटी है। ये 2004 में के एविडेंस है जहाँ पे इमरान खान साहब ने कहा है कि ये मेरी बेटी है। लेकिन कैलिफोर्निया की अदालतों में ये केस इम्प्रूव हो चुका है। अच्छा, मज़े की बात है कि वहाँ पर सिर्फ मुंह ज़ुबानी नहीं हुआ, वहाँ पर जो टेस्ट वगैरह होते हैं, ब्लड टेस्ट होते हैं और दूसरी सारी चीज़ें, उनसे ये साबित शुदा इमरान खान साहब की बेटी। और इमरान खान साहब इस पे कभी सरेआम इनकार भी नहीं किया, और अगर इनकार किया हो तो वो बच्ची कम अज़ कम इमरान खान की साबका बीवी के पास ना रह रही होती। तो आपको पता है कि वो इस वक्त लंदन में अपने भाइयों के साथ रह रही है, इमरान खान की साबका अहलिया के साथ रह रही है। तो ये इमरान खान से भाग नहीं सकते, और ना मेरे ख्याल में वो कहीं भाग रहे हैं। मैं आपको आगे जाकर एक वीडियो भी दिखाऊंगा जिसमें आपको मज़ीद इसके बारे में चीज़ें सामने आएंगी। लेकिन जैसा कि आप ये तस्वीरें देख रहे हैं इमरान खान के अपने, इसमें आपको अपने हाथ से उनका नाम लिखा नीचे आ रहा है, जिसमें वो मान रहे हैं कि ये उनकी बेटी है। लेकिन पाकिस्तान में कभी भी उन्होंने अपने गोशवारों में इस बेटी का जिक्र नहीं किया। ये है परेशानी की बात कि जब आप हर जगह पे मान रहे हैं, उसकी कफालत कर रहे हैं, उसको पाल रहे हैं, वो आपकी साबका बीवी के साथ है, आपके बेटों के साथ रह रही है, तो फिर आप पाकिस्तानी कौम को क्यों बेवकूफ़ बना रहे हैं? पाकिस्तानी नेशन जिसके आप वज़ीर आज़म रहे हैं और जिसकी किस्मत संवारने के आप दावे करते हैं, पाकिस्तान की हर बेटी को आप कहते हैं कि मैं मुल्क आज़ाद करवा के दूंगा, आप कहते हैं कि आपके सिवाय इस मुल्क का वाली वारिस कोई नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जब आपकी बेटी की मानने की बारी आती है तो आप मानते हैं, लेकिन पाकिस्तान की सरहदों से बाहर पाकिस्तान में आप क्यों नहीं बताते? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है इमरान खान के इस अमल को कि उन्होंने पाकिस्तानी सियासत में जब गोशवारे जमा करवाए जाते हैं तो अपनी बेटी को शो नहीं किया, माना नहीं, कभी लिखा नहीं है। इस चीज़ को चैलेंज करते हुए हाई कोर्ट में ये चीज़ चैलेंज हुई है, और पहली बार इमरान खान के तस्दीक शुदा सर्टिफिकेट जो आपने तस्वीर पर देखे हैं उनके साथ चैलेंज किया गया। वो सबूत के तौर पर साथ लगाए गए हैं कि इमरान खान बाहर की अदालतों में तो कहते हैं कि ये मेरी बेटी है, लेकिन पाकिस्तान में उसको अपनी बेटी नहीं मानते, और अगर मानते होते तो गोशवारों में जो इलेक्शन के दरमियान जमा करवाए जाते हैं वो ये बात ज़रूर लिखते, जहाँ पे अपने 2 बेटे लिखते हैं वहाँ पे तीसरी बेटी या भी औलाद के बारे में लिखे होते हैं। अच्छा, इस सर्टिफिकेट के साथ चैलेंज किया गया है कि जो इमरान खान ने खुद कैलिफोर्निया की अदालत में जमा कराया था कि टेहरान मेरी ही बेटी है। ये कुछ 2004 के वायल की बात है जब इमरान खान साहब ने ये जमा करवाया था, और ये जमा करवाने के बाद इमरान खान साहब की जान वहाँ से छूटी थी। मेरे पास कुछ इसके अलावा भी ऐसे एविडेंस हैं या ऐसी चीज़ें हैं मैंने देखी हैं। मैंने इमरान खान साहब के उस बच्ची के साथ और सीता वाइट के साथ उनके घर में बहुत सारी तस्वीरें देखी हैं। एक उनके मुश्तरका दोस्त जो इमरान खान साहब थे कि उनके साथ उनके घर पर बहुत तस्वीरें देखी हैं। उनके घर पर जिन दोस्त का मैं जिक्र कर रहा हूँ उनके बच्चों के साथ जो इमरान खान साहब की बेटी है और बीवी है उनकी तस्वीरें देखी हैं। बहुत सारी बातें मुझे ऑफ द रिकॉर्ड बताएगी जो मैं मुनासिब नहीं समझता कि मैं उनका जिक्र करूँ, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो दोस्त किसी वक्त मेरे साथ किसी प्रोग्राम में आए तो हम इस पर प्रोग्राम करें, और इंशाल्लाह ताला आने वाले वक्तों में ज़रूर करेंगे। लेकिन फ़िलहाल मैं ऑफ द रिकॉर्ड बहुत सारी ऐसी चीज़ें जानता हूँ जो कि मैं मुनासिब नहीं समझता कि जिन्होंने मुझसे बताई, उन्होंने मुझसे कहा कि आपने ये कहीं करनी नहीं, इन चीज़ों का जिक्र तो मैं अब करता भी नहीं हूँ। लेकिन अदालत ने
اس سرٹیفکیٹ کی بنیاد پر عمران خان کو نوٹس جاری کر دیے ہیں. اب چند دنوں میں کیس چلے گا تو بہت کچھ تک نظر آئے گا. عین ممکن ہے عمران خان کی نہلی باقی دوسری کیسوں کے ساتھ ساتھ اس میں بھی عمران خان صاحب دھر لیے جائیں, کہ ظاہر ہے جب آپ اثاثے ظاہر نہیں کریں گے تو پھر آپ تو ہوگا. اور آپ کو یاد ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب کو کس لیے نہل کیا گیا تھا, کہ انہوں نے اپنے اثاثے چھپائے. اثاثے کیا تھے؟ کوئی ایک سیلری تھی, کوئی ایک تنخواہ تھی جو وہ نہیں بتائی تھی انہوں نے, جو کہ انہوں نے لی بھی نہیں تھی, بس پیپر دکھائے تھے کہ یار یہاں پہ ویزا لینا ہے. تو وہ چلے وہ ساری کہانی آپ کو ایک ویڈیو ہے, میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی سن لے ذرا. تو ان کا ریلیشن جو ہے ان کا 80 کی دہائی میں رہا, 80 کے اینڈ پہ, کوئی 87-88 میں. تو اس نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ میں سے میرا ایک بچہ ہو. خیر جو خان صاحب جو ہے انہوں نے ہی کائنڈلی ایگریڈ. اور اچھا یہ ہے کہ جب وہ پریگننٹ ہو گئی تو انہوں نے میرے خیال کوئی الٹرا ساؤنڈ کرایا تو پتہ چلا کہ وہ بیٹی ہے. ٹھیک. اور خان صاحب جو ہے نا وہ اس پہ ذرا افسردہ بھی ہوئے. انہوں نے کہا کہ نہیں میں تو چاہتا تھا کہ وہ بیٹا ہوتی, وہ کرکٹ کھیلتی. ٹھیک ہے. اچھا یہ والی جو بات میں ابھی کر رہا ہوں نا, یہ ان کے وکیل نے, سیتا وائٹ کے وکیل نے, جب یہ کیس چل رہا تھا عدالت میں تو جدھر یہ ڈکلیئر ہوا تھا کہ یہ ان کی بیٹی ہے, اس میں یہ بات. جی عمر چیمہ صاحب اس میں بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب محبت میں اتنے آگے چلے گئے تھے کہ جو ان کی اس وقت کی گرل فرینڈ تھی سیتا وائٹ, انہوں نے کہا جی کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ کے ساتھ میرا ایک بیبی ہو. تو عمران خان صاحب اس کے لیے مان گئے. تو جب وہ امید سے ہوئی اور امید سے ہونے کے بعد انہوں نے جب عمران خان کو بتایا, کچھ ٹیسٹ وغیرہ کرائے, الٹرا ساؤنڈ وغیرہ کرایا, تو اس میں بیٹی ہوئی. تو عمران خان خاصے پریشان ہوئے اور انہوں نے ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی ایسا تو نہیں ہو سکتا, کیونکہ میں نے تو سوچا تھا کہ بیٹا ہوگا اور وہ کرکٹ کھیلے گا اور میں بڑا خوش تھا, ایکسائٹڈ تھا, لیکن کیونکہ بیٹی ہوئی ہے تو اس کو تو ہم لوگ, میں تو اس کو اڈاپٹ نہیں کروں گا یا میں اس کو ایکسیپٹ نہیں کروں گا, یہ میری بیٹی ہے. تو وہاں سے یہ معاملات کافی خراب ہوئے. اور یہ بات میں اس کی تصدیق بھی کرتا ہوں کیونکہ میرے بھی کچھ ذرائع ہیں جنہوں نے یہ بات مجھے امریکہ میں بتائی تھی کہ کچھ اسی قسم کے پرابلم ہوئے تھے جس کی وجہ سے عمران خان صاحب اس بچی کو قبول نہیں کر رہے تھے. وہ بیٹا شاید چاہتے تھے کہ بیٹا بڑا ہو کر کرکٹ کھیلے, لیکن ایسا نہیں ہوا. اچھا دوسری طرف دوستو اسحاق ڈار صاحب اور عارف علوی کی ملاقاتوں کی لمبی لائن لگی ہوئی ہے. یوتھیے کہہ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار نے عارف علوی کو الیکشن کی تاریخ پر اتفاق کا کہا ہے اور بہت کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. اسحاق ڈار صاحب نے جو اصل حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ ڈار صاحب نے بہت اچھے انداز سے صدر کو سمجھایا ہے کہ عمران خان کو بتائیں کہ وہ معیشت کا حال بہت برا ہے, اس میں اتنے چھوٹے چھوٹے بم لگائے ہیں جو نکالنے کے لیے کم از کم 1-2 سال کا عرصہ درکار ہے, اور ان کے درمیان میں یہ اتنا بڑا کام, جب آپ کے ملک کے معیشت کے لحاظ کا بیڑا غرق ہے تو اس میں ہم اربوں روپیہ لگا کر الیکشن کس طرح کروا سکتے ہیں. اور اگر اربوں روپیہ الیکشن لگوا کر کرنا ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ الیکشن سے جیت کر بھی تو عمران خان صاحب اسمبلیوں میں آئیں گے, ابھی تو یہ اسمبلیوں میں آ نہیں رہے, تو یہ الیکشن جیت کر کیا کریں گے؟ اور 3-3.5 سال میں جو یہ کر گئے ہیں کس بنا پر لوگوں کے پاس جائیں گے؟ تو علوی صاحب نے جو ڈار صاحب پر ڈورا, تو ڈار صاحب نے ان سے کہا ہے کہ جناب اس سے پہلے کہ ہم عوام کے پاس چلے جائیں اور وہ تمام ثبوت اور وہ تمام کاغذات ڈاکومنٹ نکال کر عوام کے سامنے لے آئیں کہ یہ اکانومی کو کتنا تباہ کر کے گئے ہیں, کس قسم کے معاہدے کر کے گئے ہیں, کتنا قرض لے کے گئے ہیں, کون سی عالمی دنیا کے ساتھ باتیں کر کے کانٹریکٹ کر کے اس سے مکر گئے ہیں, پاکستان کو کس کس لیول پہ ان لوگوں نے کھجل خراب کیا ہے, ایک چیز جو ہے وہ ہم بتا دیں گے عوام کو, تو پھر عمران خان صاحب کے پلے کچھ نہیں رہے گا. اس لیے بہتر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو سمجھائیں کہ الیکشن کروانے کا یہ وقت بالکل نہیں ہے. الیکشن کروانے میں ابھی کم از کم ایک تو جو الیکشن کا وقت ہے اس وقت تک انتظار کرنا پڑے گا, اور دوسرا بھی ان کو یہ سمجھایا جائے گا, یہ بتائیے گا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ الیکشن اس کے بھی آگے چلے جائیں, کیونکہ عمران خان جس طرح کی اکانومی تباہ کر کے گئے ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صدر علوی صاحب جو ہیں وہ ترلا مند کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اگر اس بات پہ ایگری کر جائیں کہ الیکشن اپنے ٹائم پہ لگوائیں, تو پھر مہربانی کر کے جو عمران خان کے خلاف مختلف قسم کے کیس ہیں, توشہ خانہ ہے, فورن فنڈنگ ہے, یہ ابھی بیٹی والا کیس آ گیا, کہ ان تمام کیسوں سے حکومت پیچھے ہٹ جائے. مجھے اگلے 6 مہینے کچھ نہ کہے, میں مطلب جیل میں زندگی نہیں گزار سکتا, کیونکہ میں نے ساری عمر جیل میں کبھی دیکھی نہیں ہے. 3 دن رہا تھا تو میری چیخیں نکل گئی تھی. تو نہ میں رانا ثناءاللہ ہوں, نہ میں خاقان عباسی ہوں, نہ میں مطلب پروفیسر احسن اقبال ہوں, نہ میں مفتاح اسماعیل ہوں. میں مطلب کہ ایسا کوئی بھی نہیں ہوں, تو اس لیے میں یہ کام نہیں کر سکتا. اس لیے مجھے معافی دے دیں, خدا کے واسطے مجھے معاف کر دیں.
مجھے کسی جیل ویل میں نہ ڈالیں, میرے پہ کیس نہ چلائیں, جو کچھ بھی ہوا ہے اس کو بھول جائیں, تو پھر میں تھوڑا بہت انتظار کر رہا ہوں. اس قسم کی خبریں بھی آ رہی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ حکومت جو ہے وہ باجوہ صاحب کے جانے کے بعد بالکل اس موڈ میں نہیں ہے کہ عمران خان کو ذرا سا بھی معافی دے, یا عمران خان صاحب کو وہ ذرا سا بھی ریلیکس کرے کہ جو جرم عمران خان نے کیے ہیں ان کی سزا حکومت اگر چاہے بھی یا نہ بھی چاہے, جو کیس عدالتوں میں لگے ہوئے ہیں ان میں کم از کم حکومت تو کسی قسم کی کوئی مدد عمران خان صاحب کی نہیں کر سکتی. یہ کیس تو عمران خان کو بھگتنے پڑیں گے, اور آنے والے دن عمران خان صاحب کے لیے بڑے مشکل دن ہیں. دوستو خیال رکھیں, اجازت دیں, خدا حافظ.